بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فيفرز، ويلكم تو ماي چینل اول ان ون ٹوٹوریل چینل. اول ان ون ٹوٹوریل چینل میں ہمارے تمام سبسکرائبر اور ویورس کو خوش آمدید ہے. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بہت خوبصورت امپریسو ہینڈ بیگ ڈیزائن امبرائڈری بیگز ہیں اور خوبصورت امبرائڈری کراس اسٹیچ نیڈل پوائنٹ سبھی کچھ آپ کو ملے گا آج کی ہماری اس ویڈیو میں. تو انجوائے کیجئے ہمارے چینل آل ان ون ٹوٹوریل چینل کو، جو ٹوٹوریل کا چینل ہے اور آئیڈیاز کا چینل ہے. آپ کے لیے ٹوٹوریل بھی لے کر آتے ہیں. اگر آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے تو ہمارے چینل پر آپ کو سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملے گا، اور آئیڈیاز بھی ہم لوگ دکھانے میں کسی بھی طرح پیچھے نہیں رہتے. ہر طرح کے اچھے سے اچھے آئیڈیاز آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. تو آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں ویڈیو پوری دیکھیے گا. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل آل ان ون ٹیوٹوریل چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو بہت خوبصورت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اسے لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ہماری کوشش ہوتی ہے ہم آپ لوگوں کو بہترین ویڈیوز دکھائیں. تو ہمیں کمنٹ کر کے بتائیے گا آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. ہمارے چینل کی طرف سے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں اور لائک کرتے ہیں، جس سے ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. اور ہمارے چینل کی طرف سے آپ کے لیے بہت ساری بیسٹ وشز اور دعائیں ہیں. اپنے چینل کی طرف سے اجازت چاہتی ہوں. خوش رہیے، شاد رہیے، آباد رہیے. اللہ حافظ.